والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله سبحان الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ذوق نال درود شریف پڑھو جا صاحب صدر گرامی انکت سیدی حضور اللہ سجادہ ہے آلی سبحان آہا کیا بڑا کرم جے گا سہی نال بیٹھا صاحب شادی حضور سیدی غلام رسول پیر دادا قریشی رحمت اللہ تعالی میرا کریم عطا اسلاف کا جذب درون کا شریک زمرہ لا یحزنوں کا خرد کی گتھیاں سلجھا چکا میں میرے مولا مجھے شاہد مجھے صاحب جنوں کا ترائے آیا تھا میں پڑھے تو چیزیں ترائے ہیں ہیکے ولی دی شان نوجھے ولی دی پہچان تے تریجھے کریم دا انام تے عاشقان دا ساریان تے امام شان کیا ہے لا خوف علیہم ولا نہ ماضی دا غم ہے نہ مستقبل دا خوف ہے حضور ماضی جو پاک ہے مستقبل ہی بے پاک لا خوف علیہ نشانی کیا ہے الذین آمنوا وکانوا یتقون ایمان پلے ہو سی تقوی رلے ہو سی ہر پاسے پلے پلے اللہ ہوا ہونا دی کشش کا تیت ہے میرا یقین ہے جی کو سلمہ نے نہ دے سکے اور اے بھی یاد رکھائے ہم الجلہ ساولا یشکا جلیس ہم یہ حدیث پاکے میرا قریب فرمید ہے جہائی آسی خالی نہ راسی جتھائی باسی نگاہ چلا نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ خلافات نعرہ حیدری میرا ایمان گھروں ٹوٹے کو جان دیتا جو کہہ رہا غلام آدھا پہ اللہ وزہیر کا پتہ تھا لگا صحیح ہوں جو آگئے کرم نہ تھی سی سبحان اللہ اسی میرے واسے یہ صاحب اس صاحب شادی محبوب نے راہ نمائی تے مدد فرمائی جو میں جو اچھا پجھنا ہا جو میں جو اڑے بے سامنا پچھوں کون خطاب کرے سی خطیب اہل سنت فخر ملہ مجاہد اہل سنت میرے مرشد غزالی زمانہ رہا ہے شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی آپ دا شاگرد آپ دے دورے چا شاگرد اجازت مگدے استاذ اجازت ہوئے تو میں
اور ستوتیاں ماں وصیے جو سینہ پیہا میں انہوں اٹھے نا استاد آدھن پہنچنے اور ستہان پہلے ہونتا میرے بڑے پہ نماز دی پابندی کے لئے ٹھیٹھا رہے دیتے سے اللہ فلانا کام کا طالب اجنے میں کئی پاسے طالبہ ونجنا ہوئے والے کامی میں جلدی کریں وہ کام کر کے نیتے والا استاد آگے ایبا کام کر پانی لاچا مہمان آنے پہ چار پانیا بڑا چا پانی دا انتظام کر چا لیکن وہ جلد جلدی کام کرتے آپ نے استاد جی میں کوئی اجازت لیو میں ونجا ورستو تھی آمد دہاتے جو سندہ تے آخر استاد آنکھو زیچ کر دی تو سو استاد آنکھا وینی تو ورستے ون لیکن تے کوئی ایک خط لکھ لینا اے چاہی ونی وانی تے مزار انوارا لے پاس ہے سنان دیا لے پاس ہوتی ہے سے پہلے اوہی ریسان استاد خط لے بھی تے چاہتے اتھوں دور مالی ہے تے جیرے میں لے گئے نا وہ فسٹی دے قریب تے بالو جو درخت کھڑا درخت لے چھوڑا محبوب بیٹھے وہ ایک ساتھ سونا ہے جی کنڈی تھا خدا یادا میں اے ارد بیا کرے نا گھروں دور دے کو جان دے جو کاؤنا دا پہ محبوب اللہ دا بیٹھے نا گھنتے آنکھینے ماہر صحیح ہے لے آو مجھے نا استادہ خاطر اتحانہ میں کو لکھاؤ ہوش نہ لیا میں جلد جلدی خط پیش کیتا دیکھتے والے ایک ٹھکری چاگ دیا نا تو ہی میں کولے دے نالی میں لکیرہ دوترہ مارے ہیں میں کو سمجھنا دا جو لکھاؤ یا کیا ہے فرمانے خط اسا آپ رکھے سو مزار دے تے دو پہلے وائن تے استادہ کو میرا خط دیا سبحان اللہ ہوش نہ لیا میں وہاں ٹھکری چاہتے گی ہم تے زوہر کو دمر روانہ تھی ہم استادہ یہ اثر دا سلام ولایا تے میں اللہ دے ولی دا خط وائن دکھائے دیکھتے مسکرا پہ دیکھتے مسکرا پہ جماعت نے پوچھا تھی صاحب کو کوئی سمجھ نہ آیا پتہ ہی لگتا ہے لکیرہ لگیا کھڑے لیکن ایک ہی لکھنا لے اور جانا نہ لے اللہ اکبر لکھے موسیٰ تے پڑھے خدا ساتھ فرمینے نا لکھے موسیٰ تے پڑھے خدا پڑھے موسیٰ والا پڑھتے خود آپ آپ پڑھے آپ آدھن میں لکھیا صاحب مزار دو صحیح تو صاحب تصرف ہیں اللہ دا ولی ہیں تے خلاف شرع کام پہ تھی انہیں ٹھائٹر لگے گھنے انہا کو رکے نہ لی صاحب تصرف ہیں انہا کو روکتا صحیح صحیح مالا انہا کیا جواب لیتے انہا فرمائے جو مولی صاحب آتا ہے کہ انہا ہی کو طالب چلی جانے چلی ہے سباب ہوائے بیٹھے سے آدھے بیندے کھنے دھائی بیٹھے سے اللہ نے اتنی طاقت نال کام بھی کرے تھے حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے چارے سے اٹھے سے جو وصال دے بعد انہوں نے تصرف وقت گیا شیخ عبدالقادر جیلانی معروف کر لیکن انہوں نے اپنے ہی گا مشاہد جی گال کی تھی لیکن ہر مرشد کامل ایمیں ہونے تو وصال دے بعد انہوں نے تصرف وقت گیا بے شک حدیث پاک نہیں حدیث پاک ہے کہ انہا راجل انزار مطلب سمجھو انہیں ایک واقعہ جا سمائے انہا راجل مشکات پاک ہے میرے سائد انہا راجل انزار اخن لہو فی قریت اخرى ایک وسط ہے جلہ دا ولی بیٹھے تھے وہ فیدہ پہ زیارت واسطے ہیں تو ہمیں مزار دی زیارت ہیں تو ہمیں اللہ دے ولی دی زیارت ہیں ارصد اللہ علا مدرہ جاتے ہی اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو انسانی شکل چھرمایا جو تھا ہی کھڑ رہے ہیں سبحان اللہ ایک نو پوچھو اینا توری دو ادا کے لئے میں نہ بھائیں اللہ
ਫੇਰ ਨੂਰ ਦਾ ਲਿਬਾਸ ਇਨਸਾਨ ਨੂਰ ਜਿਹੜੇ ਰੰਗ ਜਾਵੇ ਹਾਸਲ لنگر شنگر دی ضرورت کہنی اللہ اکبر نہ خواہش دنیا دولت دی نہ شاہی شوکت سہولت دی اے ایک دیدار دی بھوک میں میں تے زیارت واسطے ویندا پیاں آکھن لگا مت سمجھے میں کوئی انسان آ میں اوندا بھیجا ہویا چٹھی رسان آ میں کو کریم بھیجے میں کو فرمایا جے تے کو اللہ دے ولی نال پیار ہے تے میں رب کو دے دینا سبحان اللہ کن میں سنیا جو گنہگار جو ہا گناہگار بہت بڑا گناہگار میرے مرشد کریم جڑے ویلے یہ حدیث سن ویندے ہن اپنی اکھے جو آنسو آ گئے بہت بڑا گناہگار آتے پوچھے کہیں کہ یار کوئی میرے توبہ دا رستہ ہے وہ کہ یار یہ جڑی وسی نظر دی پی نا اگر یہ وسی اج پوج پیو تے تیری بخشش تھئی پی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اٹھوں دوڑ ماری ہے ادرا کہو موت لیکن اجل ہونی پہلے آ گئے اللہ اکبر اجان ہونی پہلے آ اللہ اکبر اللہ اکبر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری سبحان اللہ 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 گل وچ پیچ پیو برکت مرن عذر نہ افسوس جو کیچ نہ دیکھ سبحان اللہ سبحان رستے وچ جو آ گئے نا وصال دا ویلا آ گئے نا بے صد رہی ول سینہ نہیں ولیاں دی بسی دے سبحان اللہ جڑے میں فوت تھے کہ رحمت دے فرشتے آ گئے عذاب والے آ گئے وہ ادن سے گناہ گارے رحمت علی آدم تو سنجے کو پہلے موں کے دیکھ دی پیا موں تو بلے ہیں نمیسی دا کچھ پیا کریم نے فرمایا تو فیصلہ میں کرنا کی سوما بینا ہوا کہ زمین کو کچھ ہو جا اگر زیادہ قریب ہے ولی علی وستی دے تو وال رحمت علی کے نمیسی تے زیادہ قریب ہے اڑا ہوں اپنی گناہ والی وستی دے تو ولائے بے عذاب علی کے نمیسی حالانکہ حالت اے ہے جو تھوڑا سفر کیتی ہے جا زیادہ رہا اللہ تعالیٰ نے اے بھی زمین کو فرمایا تقربی اے ولی علی مستی تو سے نیڑے سو رہا کچھ نیڑ اے بھی کو فرمایا تباد تو پچھو تے سے تو پچھو تے تھی وانی اللہ تعالیٰ انہی فرمایا ہی لاش کو چاہتے تھوڑا جا گو تے چاہ سورو نا مطا او بیا کر کریمہ ساکو کیوں بھیجا ہوئی اللہ سے اپنا شان دکھائے ایک گیٹ جا دو قریب ہے ولی علی کریم فرمایا بس والا یہ تا قریب ہے نا اور رحمت علی فرشتے کی انعام کیا ملتے لہم البشرا فی الحیات دنیا و فی الاخرہ اتھائیں ذکر اذکار ہونے قبری وردن تے پھولا دے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ انہا پاک آنے محبت اللہ تعالیٰ یہ گلشہ سبحان اللہ میرے صاحب سجادہ سائیں میں کو بڑی یہ خوشی تھی کہ صدوہ یہی آپ نے کہ تھائی سایا کو آپ جا بلوائیں انشاءاللہ یہ سالی آمد کرم تھی سی یہ سکری خرید دے سن اللہ تعالیٰ بھائی اتادی کے حکت لئی گا حکت آپ نے اللہ تعالیٰ بھائی دیر اللہ میں رہے حضرت جابر سائیں آئے کھڑے تے عرض کرے ہیں میرے گھر تک کتاب دے او چانا
سائیں فرمایا اجماع دی کول قوم کا اعلان کرتے اسا آندے پیسے ویکھو ذوق نال دساو جتھا میرے سائیں دی آمد ہو سی چوکھے بندے کٹھے تھے ہو سی اے کڑ بھریے پن تے سونے نبی سائیں وی کرم کیتے تے آ گئے حضرت جابر دے جڑے میرے من ڈٹھے سائیں دی ذات پاک کو میں خوشی تھیا کھڑا تے موجھائی تھیا کھڑا خوش تاں ای واسطے تھیا کھڑا جے تے قدمہ کیتے عاشق کھڑا سی کہ تے میرے گھر آ گئے تے موجھا ہی واسطے جے بکری دا ذبح کیتے ہے تے مخلوق تا گئے تھے تے میں برائی کی میں کرے سا جانی جان جوان فرمایا نے جابر موجھا نہ تھی جڑا صدا سکتے رجائی سکتے حسان تو نعت سنا حسان نعت سنائیے تے نبی سے تقریر فرمائیے تے وہی لفظ آج کا لکھ کر آئیے اگر ذوق بچہ بیٹھا ہوئے تو اللہ سبحان اللہ میرا تا ایمان ہے ہونا لفظ دے صدقے رحمت دا میوہ سبحان کریم دا فرمان انا اول الناس خروجا اذا قیسو اے لوگو جدا لوگ قبری کنو اٹھسن سارے کنو پہلے روضے کنو بار ہوں میں آسا صحیح پہلے اسا ہوں ہاں استقبال کرو کریم نے فرمایا جاتا لکھا دیئے بتا میری امت مجھ ہی بیٹھی وے جہنے امت آسی میں رحمت اللہ العالمین پہلے کھڑا ہوں وَأَنَا قَائِدُهُمْ مِذَا وَفَدُو اے سید خطاب دے لفظے نے اَنَا قَائِدُهُمْ مِذَا وَفَدُو جنا سارے کنو وڈا جلوس روانہ تھی سی اون جلوس دی قیادت میں محمد مصطفیٰ کرے وَأَنَا خَطِيبُهُمْ مِذَا أَنْصَتُو جنا کہیں نہ خطاب نہ چل سی وہاں میں وڈے وڈے نبی ہو سن سارے رسول ہو سن لیکن کوئی خطاب کہنا کر سکسی مجھارے سب کنو پہلے خطاب کرے صدق میں محمد مصطفیٰ وانا مبشر ہوں میرا آئیسو لوگ مجھے تھی سن میں خوش خبری اس میں سارے نبی جنت دروازے تے کھڑے ہو سن کہیں دی جرات نہیں تھی جو جنت اللہ دروازہ جا کھٹکا دے میں جنے ملے آسا میں صدہ ہوں وڈے گیٹ دے میں سا اصطف دے ہو میں دروازہ کھٹکے سا اندرو آباز آسی من ہم تھا دروازہ کھٹکا من والا گاؤں میں کے سانا محمد ہوں محمد ناوی دربادہ کھولا تکبیر نعرہ رسالت خلافت نعرہ حیدری مصطفی شان مصطفی صابر ادا والے شان والے محمد ایدی حد نہ بس جو کہ تو پڑھ کے دے قرآن سارا جو کچھ الف تو یہ تئیں ہے نہ گزیاں چاہتے نہ پدا جو حد اے تئیں ہے یا اے تئیں ہے پس صابر مکدی گال مکا حد او تئیں ہے رب جے تئیں تو معراج دی شب تو پہنچ گیا ہلکا ملکا سب تو پہنچ گیا دید ہوئی تا رب تو ملک بھی کھڑ گئے جل میں سا سہیں فرمایا تو ہی سچائی تو جملے چاہیں اللہ نے مشکات پاکت کھڑے بس آنے تو سنوے دا کیا اللہ ہوا پر ایک جملہ اللہ نے الہیہ با جنتہی با یورا جو میری منت آت جلو اتے بنجے تو اندھی حدی ہے جبریلہ تو ہی سچائی تو تے نہیں بن سکتا بیا فرمانے الہیہ جنتہی ما یحبتو من فوقہا کوئی اتو آوے تا اندھی حدی اتلے تلے نہیں آسکتے تل میں اتے نہیں مان سکتے سادہ سوڑا نبی جو گے اے دو گے تا اتے پیا گے اوڑو آئے تا تلے پیا معلوم تھی دے اے جا محبوب نہ اوڑے ہیں پہلے سر مدنی تو گھونی پچھے سر سجدے میں جو دی نہ تا سجدہ مفت نہ دولی یار دی تھی ون کھول کھومی ون مارتے جیندے نہیں پہنی این ہوں دی حیات اللہ ایجی حیات عطا فرما گے
موت کو جاہل سمجھے ہیں، اختتام زندگی ہے یہ شام زندگی صبح دوام حقیقی حیاتی مثال دے بادشاہ سونے تقریر مکیے الہین یفتح اللہ جنہ دروازہ کھٹکاون والا حبیب کبریا ہو سی کھولنا لگا یہ لفظی ہے یستقبل الجبار جنہ ویلے میں جنت قدم رکھے سا خدا منا استقبال آپ کرے سا کہ جنہ بنا شامل بس گال مو گئی سوئی تقریر مکائیے نوبت لنگر دی آئیے تی مار کے اباحل فتوائیے جو پرائی تکا نہ تھی سی سایا فرمایا اباحل نہ کرو اباحل نہ کرو یہ لنگر سادہ ہے کہنا تھوٹ سی اطلاع فرمائے نے قلو ولا تقصر و عزوہ لنگر کھاؤ تی ہڈی آئے چھائی رکھیں دے ہو جائے وہ شان جو نہیں کھاؤ نہ لنگر کھاؤ ہڈیاں رکھیں دے ہو جائے اگر سارے لشکر جو زور لایا سونے دا لنگر مکرنے چلا صحیح آخر اجورتا ہے سما وضا یادہو علی الازام ید اللہ والا حدونہ حدیاتے وضا فرمایا جابر آدھے میں دیتا کلام تکلما بے کلام لم اسما میرے صحیح کوئی کلمہ تا علایا تے میں کو سمجھ نہ آیا تے اتنا رب ضرور دکھایا فا ان شاہتا قد کامت تنفض اوزو نیہا جنہی میں سمیرے بکری زبا کی دیا نا وہ بکری کو بیٹھے اٹھی کھڑی ہے تے کان کھڑی چاہتا فرمانے خود یا جا میرے شاہ آجا میرے آپ دی بکری کے نمان بتا کے خرچہ کرا منائے سے بس آتا پہلے کنو زیادہ رنگ لانا رنگ لگ پر جتنی پیر دیتا کئی لکھ مگیتا ٹھیک کئی سار زفر نے کھیر بکا جری بکری دے ہاتھ شانہ پاتے پہنے بلیہ سنگ پہنے ترائے قسم دے ہونے لوگ کوئی مجبور تھی دے مینے کوئی خوش دے مسرور تھی دے مینے کوئی ایجے ہونے نہیں آشک جرے کہیں دے نظر منظور تھی دے جرے مجبور تھی دے نو غیر مسلمین جرے خوش تھی دے مینے عام مومین قرآن گواہ تاتا نظر علیہ والملائکہ اللہ تخافو ولا تحزنو و ابشروا بالجنہ جلے مومن دا آخری ویلا ہوندے روح پچھے نکل دے جنہ دی زیارت پہ اور عاشق علی گال سنو جلے عرص والے محبوب اللہ اکبر جنہ تالے پاسے توجہ نہیں کریں دے اور لکھ دا لکھنا لو اشرف علی تھانوی سے واسم اللہ لکھ دے پہنگے عمر بن فارضہ عاشق حضور دا تے آخری ویلا آگیا جلے ویلا آخری ویلا آئے تے جنت دا حجاب ہٹے نے دھائی پہے تے پوچھ رہا پہ ازریلہ اے کیا ہے اے پوچھی سکتے ہیں شانہ دے مالک ہیں ابراہیم خلیل اللہ کرنے جو ہے نا ازریل کہا فرمائے کہ دے علیہ سہیم روح کرد کرنا ہے آپ دکھل نکل آپ ہر رائے تا خلیل یک بز روحا خلیل میں کوئی اے نساں کہتا نا روح قبض بنا جرے نہیں ہی گالتا نساں میں ہوں کوئی ایچھا یاری نہیں ٹھیک جرہ یار دا روح قبض کراوے میرا نا رکھے خلیل اللہ اللہ دا دوست پر دوستی ہی میں ہوں دیئے اگو میں آیا پیچھو تو پی آئیں کوئی ایچھا یار نہیں ٹھیک جرہ یار دا روح قبض کراوے دار جو وزنی ہے ازریل پیچھو دے پی آگے میرا کریم آج تک میں کتا ہی میں کہیں گے نہیں آگا جنہ تیرے نبی آکھے کوئی یہ جار نہیں ٹھیک جرہ جار دا میں پچھو دے بلائیں دا جواب میں کنی آدھا آپ پتا میرے کریم نے فرمایا اچھا تو والا ون پیا میرا سلامی دے تے پیغامی دے میں کو والا سا جو آکھا کیا آس کریمہ جاندتا ہی جاندتا ہی وہ آکے حد رائے تا خلیل یک دراصل اللہ تبارک و تعالی ہون لفظ جین بے لفظ اللہ مر چاہتے ہی مذہب فرمائے اوہی سوڑ گئے والا میں میری گالی سکھوں تو آکے ہر رائے تا خلیل کوئی ایدھا جاری تھی جرہ جار دا لوگ قریب نے فرمایا تو ونیا کی سلام دے بعد ہر رائے تا خلیل یک رہو لکا خلیل ہی تو میں ایک مسئلہ تو صحیح نہ ساوتا انہاں کیا نا کوئی ایدھا جاری تھی جرہ جار دا لوگ قبض کراوے تو ونیا کی
ہے سہی کوئی ایجا یار ہی جٹھے وے یار کوئی یار سداوے جنت سجاوے پیغام بھیجاوے یار ملنی نا آپ نے چھلکی نے فرمایا اس لیے دیر نہ لاوے تمہیں تو میرا یار ملاوے ملوں تھے اب ملدا ہی تے ملدا ہی عمر بن فارض پوچھے اے کیا ہے کہا کہ سی اوہ جنت ہے جنا وعدہ کی دس اب شیر میرے جنت یہ لفظ لکھے مولانا سے لو کانت منزلتی فی الحب ما اس سارے عشق دا انعام یو باغ ہے اگر سارے محبت دا بدلہ یو باغ ہے فقد زیاد وردہ سا حیاتی زائقہ بیٹھے سا کریم نے فرمایا میرا بارا سچا فتجل اللہ رب مردے ویلے اللہ تعالیٰ محبوب کا جلوہ دکھایا اللہ ہر کہیں کوئی نعمت عطا کرے آخری ویلے سونے محبوب کا جلوہ دکھایا روح خوش تھی تے آپے پی آیا فرمایا ازریل امت آتا تو میرے جنت دی بہار کیا لکھے نا ہم لکھ جنت دی بہار ایک پاسے مدینے والے دا ہکو دیدہ تجھے کیا بتائیں اے ہم رشید علامہ اقبال تجھے کیا بتائیں اے ہم نسیح ہمیں موت میں جو مزا ملا نہ ملا مسیحہ ہو خیزر کو وہ حیات و عمرے انہا ترجمہ کی تھی کوٹ دے گھوٹ حیسرے کی شہر اہل سنت بیچ بیٹھے میرے سائیں جلوہ فیگان نے حضرت تھا آپ ناظر سنگھ بجا لے آپ تشانہ والے تھے میں نوکر استاد فرمینیان رات دا پی آکے ڈوڑا ڈوڑا پی آکے سویرے کہیں جا گلہ پڑے سماکے ایک پی آکو نہیں یا رات سا گلہ مگر سی کیا آکھے میں ہاتھ بات گڑھا ہوں سی تیرے نال سانی میں چاہتا میں نے پہلے دوستو ایک خوشی کے ملا دھنگا ہی اللہ وہ آفیت بیٹھے سرے انہا ترجمہ کی تے کوٹ دے کھوڑ اسرے کی نکھی جا دیئے نہ پڑھتا مائیہ ترجمہ والا سائیان دی گاؤ کے امام پہلے آگے دیم سائیان دی گاؤ کے اللہ سر دے لہن سر دا لکا فرید پاک دی کہا سر دے لہن سر دا لکا سر دے لہن تے کھن دے سر دے لہن سر دا لکا گی محض مرموں سر لکا ہو کر فنا پامن بکا سو سود نقصانوں کرن مو کر کھڑی جے کیچ لے جیمے بڑی بر میچ لے سودہ بڑی سر بیچ لے یہ موت این حیات لے تروڑی نہ ہمت دی کمر تور کیچ دے وہ با کیچ نہ سمجھی بڑے چالا ہے یا کیچ ہے یا تور کیچ دے راہیں گزر جے تھل دے بیچ آوی کبر سمجھی تو عید برات بارہ کے آمان والے ہیں گوئی منہ آمان والے ہیں گوئی تو ایجے محبوب علی صدارت تو میرے حضرت اس کو خطاب سنا آمان والے ہیں گوئی میں سائن دا خطاب سنا مدر سے دے بیجی بلار رکھی اور نام صحیح میں آپ دا شکر پہلے تو میں مجھا تھے وہ دا ہم جو میں پہلی دفعہ بلا پیان تھے میں وہ جاڑی چوئی تا کہنی جلے بلے میں توانی دیدار کی دیئے تھے میں سایاں گا زیارت کی دیئے نا میرا ایمان تعالیٰ تھی جماعت نا ذوق لیٹھے تھے میں دل جاں گہرائیاں نا میرا کریمہ کیا مطلب کی گلشن کو آباد رکھی آپ کی رحمت نال صاحب اچھی آمان آدمو شکر